جا محبوب بہ کے محمد مصطفیٰ، جا علا بہ کے علی علیہ السلام، جا فاطر السماوات بہ کے جناب سیدہ، یا حسین بہ کے حسن علیہ السلام، یا کریم الاحسان بہ کے حسین علیہ السلام، کریم الک مست یا قبل ربوبیت دہ ذکر پاک نو اپنی بار کش قبول فرما، ماتم یہ زدارا کا کیتا ہے ماتم اپنی بار کش قبول فرما، ازدارا نے کی ہوئی زداری اپنی بار کش ویسے سواب مال قبول فرما، جتنے ہاتھ نے مجلس سے مالک شری حجات قبول فرما، میرے بھائی محترم ہم کو صاحب پر خروج کرتا اچھا اپنی بار کش قبول فرما، مرحومین دے درجات بلند فرما، انہوں نے قبول تے ہمیشہ رہنا ہی رحمت دار رسول فرما، اس بار کا دیوانہ تو متقامت آباد شاہ رہا شیعہ نے علی نو مسجد آباد کرن دی توفیق عطا فرما، کریم آلے کو نہیں دیر نہ اٹھائیں انہیں دے تیرا ولی علی ناراض ہو جائے، ساڑے وارث خادم والے کا ظہور جل فرما، اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرجا آل محمد، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت، جڑے بندے پیچھے ہو عبادت سمجھ کے تھوڑا قریب آ جاؤ تاکہ بعد وچ اپنے بندے پیچھے بیٹھ جاؤ، ہر بندہ عبادت سمجھ کے قدم اگے اگے آ جاؤ، اس پر صدر شیر محفل زیر حساب جہے رسول آیت کلمتا مخدرہ تے اسمت سائن سلطان آئے دارائن اسمت دیلا و محلور مملکت دی ملکہ جس بی بی دی پاک و دالب و حسائن تو حد سامی لہائے موزمہ دی ذات اقدس دے یکی نوٹ کے اوچے آواز نال سلام صلوات و صلوات آپ جماعت پر نظر ثواب مل کے بلند آواز نال صلوات خطیب منبر سلونی دروازہ شہر علم در شہر حکمت آبشار حق شہر یار فکر امیر کائنات علی بن ابی طالب دی بابرکت ذات چھلکتی ہوئی صلوات پر ذکر پاک دی قبولیت دی خاطر بیماراں دی صحت یابی دی خاطر اپنی جائز آبادی مستجابی دی خاطر بارے دیگر صلوات دی ہوئی بسم اللہ الرحیم قرآن دی ابتدا تے صلوات چونکہ مصروف دل ہے ظاہرین دی کلام فرشتے ہیں میں بانی دی حسین نہ حاضر ہوں چند منٹیں چا اپنی نوکری مکمل کرنا چاہیے ساڑھے مہمان جا کے جناب لیاقت عباس سنگوان صاحب چونکہ سینئر ہے بزرگ میں تشریف فرمائے بڑی جلدی میں بولنا بھی حوالے کر لیں بس چند منٹ جناب نے توجہ مرکوز کر لی پڑھے لکھے دور کا پڑھا لکھا ذاکر رہا ہوں میری ذاتی کا تعلق کتاب نال ہوتا ہے کیسے نہیں تاریخ سلام میں چون چند روشن تے منور حروف چون کے میں گہرائی چ گلدستہ تیار کیا اس نے انتہائی نفاست کے نام انتہائی جوش و جذبے کے نام انتہائی معرفت و مدد کے نام تواڈیاں زرہیز چوریاں دی زینت بناون دا مسمم ارادہ رکھا امید بس کے یقین کامل ہے جس مومن مولائی دی تقدیر دی دلیل تے لوہے زمین تے
یہ چراغِ رائے مستقیم روشن ہو گیا، کم از کم مومن قبر دیکھو اندھیرے کو لوں محفوظ رہ سی. میری مہربانی تھی، سلامت رہو جی. اتنا سونا گریا کرن دے بعد کلے بندے نے اتنی دان دینا موجود کرتے نہیں. مالک تو مست ہے کہ اتنے قدم چل کے آئے، دور یا قریب ہوں، ہر قدم دے بدلے چ مالک تو کبھی نہ اسے گرا کرنا پڑے، معاف فرمانا. کتاب کا نام ہے روضۃ المظلومین، ابن مخدوم جعفر الزمانی کی. دوسری کتاب ہے خلاصۃ المصائب، آیت اللہ محمد مادی لکھنوی دل کی. دو کتب کے حوالہ چاہتی میں روح جناب نو ایک نجاب جا مضمون سنانا چاہتا ہوں. مجلس ہو نہیں ہوتی جی امام بارگاہ کی باؤنڈری تو بعد ختم ہو جائے. مجلس کا تعلق ویلا و آزاد ضرور ہے، لیکن فرامین آل محمد مجلس تک پیغام مجلس سے ہونا چاہیے. تو سب تھوڑا بولو، زیادہ بولو، میں پھر بھی ذاکر ہوں، لیکن جڑا پیغام مجلس کا ہوتے وہ دینا ضروری. میرے سامنے ہزاروں کی تعداد موجود ہو، کیونکہ میں ایک بندے نو نال دوسرا ایک سمجھ کے مجلس پڑھنا چاہوں. کربلا تو 45 میل کے سفر تے ایک بستی ہے جس کا نام ہے رائے. سفید بھائی، کربلا تو 45 میل کے بن تے ایک بستی ہے جس کا نام ہے رائے. رائے کو کوفے کا سفر بھی 45 میل. ہر بندہ جانتے کوفے تو کربلا بھی 45 میل ہے، یعنی جغرافیائی لحاظ کے نام کربلا کوفہ اور رائے ایک تقوم کی شکل بن. اتھے کربلا ہے، اتھے کوفہ ہے، اتھے رائے. رائے کا ایک سردار ہے جس کا نام ہے اکسم، الف کاف تو مکتی سین اور می. اکسم کی اگر مکمل تاریخ پڑھا کم از کم 40 منٹ چاہیے نے. سمندر مقوزش بند کر کے دنیا دے شریف اداروں اکسم محمد و اہل بیت محمد کی معرفت رکھنا ہے. بڑی مہربانی جی، بڑی مہربانی، سلامت رکھے آپ کو. ماں حسین بھی تھوڑا تھوڑا قبول فرما دے. اکسم محمد ہو چلے جی، محمد و اہل بیت محمد کی معرفت رکھنا ہے. سرکارے امام الانبیاء دے ظاہری کوچ کرن تو بعد مسلمانوں دے پہلے خلیفے دا زمانہ آیا. اکسم دی شادی ہو گئی، اللہ نے دو پتر عطا کیتے. اس وڈے پتر دا نام یحییٰ رکھیا، چھوٹے دا نام نومیل رکھیا. تھوڑا بولو یا زیادہ بولو، گھر جا کے سوچے سو ضرور جو میں پڑھیا کیا. ذاکری آتی جڑی رب دی ہوئے، ذاکری آتی جڑی کتاب دی ہوئے، ذاکری محنت کا دوسرا نام ہے، تے ہلاکے دا ہونا جرم کوئی نہیں. بڑی مہربانی جی، اگر گل دات والی ہوئے اپریشیٹ کرنے والی ہوئے تو پھر بزرگوں کے ہاتھ تائید واسطے اٹھنے چاہیے. نوجوانوں کی زبان چھ دا ہونی چاہیے، شاعری زبان چنگی نہیں لگتی جی افریدی کے چھکے تے دا دے تیری ذکر چ نہ کر. اس وڈے پتر کا نام یحییٰ رکھیا، چھوٹے کا نام نومید رکھیا. دوسرے دور حکومت اکسم جہان فانی درست ہو گیا. طریق کا سفر میں بڑی جلدی طے کر رہے کیونکہ بزرگوں کو جلدی نہیں مرتے، میں بھی لمبا سفر ہو. دوسرے دور حکومت اکسم جہان فانی درست ہو گیا. بابے کے پیشے کے پیش نظر دواں بے راہ تجارت کا پیش اختیار کیا. یحییٰ بن اکسم کی تجارت یمن تک پھیل گئی، نمیر بن اکسم کی تجارت کوفے تک محدود رہ گئی. پتہ نہیں کتنے شیعہ بیٹھے ہو، کتنے سنی بیٹھے ہو، جڑے فضائل سن کے حق چاہ کے تعید کرن دیا دیو ممبر تے پیو کل کپڑے دی عزت دی قسم، یحییٰ دی یمن تک پھیلی ہوئی تجارت کا راز اس کے دل وچ وسنا نہیں، کائنات دے امیر دی محبت ہے. بڑی مہربانی جی، بڑی مہربانی جی، تعید دا حق ادا ہو گیا، سلامت ہو جائے. یحییٰ دی یمن تک پھیلی گئی، چلو سائیکل نو کوئی گل نہیں، سائیکل کے داد دے لوے تساں بڑی داد دیتی میرے بھائی نقید نو مالک کرن واسطے رکھے. کوفے تک یمن تک پھیلی ہوئی تجارت دا راز اس دے دل وچ وسن والی کائنات دے امیر دی محبت ہے. تصویر دا دوسرا لوگ اسے گھر وچ موجود ہے. نمیر بن اکسم دی کوفے تک محدود تجارت دا راز اس دے دل وچ وسن والا بادشاہ امیر دا محض ہے. اکو گارش ملائی بھی ہاں تو منکر بھی ہاں، سلامت رضی آباد ہو. تیسرے دور حکومت دما بیرامہ دی شادی ہو گئی، اللہ نے صاحب اولاد کی دا یحییٰ کو لطیعہ عطا کی تھی، نمیر کو لاپوت عطا کی دا.
مجلس کے اندر سے آل محمد کے نام ہی کچھ لے کے جا رہے ہیں. مجلس کا تعلق صرف فضائل آل محمد نہ لیں, مسائل آل محمد نہ لیں, اس کا تیسرا اور ضروری حدیث ہے فرامین آل محمد کے ڈاوے کچھ لے کے جا رہے. آج بھی مجلس کا ممبر پاک کو پیغام سناونا چاہنا سن چاہنا دے کہیں گے آل محمد سے پہ بیٹھی ہو دین کی آمد یعنی تشیہ پریشان نہیں ہونا چاہیے. نہیں نہیں فرمانے معصوم سنا وا وہ معصوم ممبر دے بیٹھے جڑا صدیق ہے, جڑا اول بھی ہے, جڑا آخر بھی ہے, جڑا اخر بھی ہے, جڑا اعلیٰ بھی ہے, جڑا اولا بھی ہے, جڑا کامل بھی ہے, جڑا اکمل بھی ہے, جڑا فاضل بھی ہے, جڑا مولا بھی ہے, جڑا اللہ نے کائنات وچ جڑا اللہ نے کائنات وچ صدیق اکبر ہے جس کا نام ہے جعفر الصادق. سرکار ممبر دے جلوے فکر کائنات دی فصاحت و بلاغت صدیق امام دے لبے عصمت دے دوست ڈیمڑے چ مصروف ہے دل رکھن دی جا نہیں ترباریاں دے نال تربار کچا کچا بھرا ہویا ہے. ایک شیعہ داخل ہوئے چہرہ لتھ ہویا پریشانی دا عالم ہے بادشاہ دی آواز ہوئی میرے اللہ دا بندہ ہے میرے نانے محمد دا کلمہ گو ہے میرے دادے علی دی ولادت رکھن والے میرے دادے حسین دا ماتم کرن والے میں جعفر صادق دی فکا تے عمل بھی کرن والے اتنی نعمت دی موجودگی وچ پھر بھی پریشان ہے صدیق امام دے قدمہ دے روز صدیق دا بادشاہ پریشان نہ ہو تے کیا کرا پہلے چار دیاں موجود انا جلا پنجویں عطا کیتی ہے کریم امام دے جسم دا سارا خون سمڑ کے کھے چا گیا کہ یقوت و مصرف ہو گئی ہیں بادشاہ دی آواز نہیں سچا تے پتہ ہی کوئی نہیں اللہ نے دین کی عظمت کیا بنائی ہے تو جان دے نہیں اللہ نے دین کی توقیر کیا پیدا کی دی ہے بادشاہ کیا عظمت ہے دین کی سرکار دی آواز نہیں جس نو اللہ نے راضی کرنا ہوے اس نو اللہ پوتر عطا کرتا ہے جس نے خود راضی ہوے اس نو دین عطا کرتا ہے. جس نو اللہ راضی کرنا ہوے اس نو پوتر عطا کرتا ہے جس پہ ذات لمجزل خود راضی ہوئے اس نے دی عطا کرنا ہے. پتہ لگا یشیا بن اقسم کے اللہ راضی ہاں نمیر بن اقسم اللہ راضی کیتا یشیا نے سملے چلے دی میں اپنے مضمون طرف دے رہے ہیں. یشیا بن اقسم اپنی دی دا نام ناصر رکھیا, نمیر بن اقسم اپنے پوتر دا نام حسین رکھیا. تیسرے دور حکومت کے بعد ممبر دا اصل وارث ممبر دے دل وچ دل ہویا سلامت ہو جی. تھوڑا جا آواز ودا دے بھائی لو جی اگر طبیعت سجاگ ہوئے جملہ سناواں تے سیدھا پڑھنا میں بادشاہ میں ترنم نال نہیں پڑھنا میں الفاظ دا سیدھا پڑھنا ہے. او علی ممبر تے جڑا امیر المومنین ہے باب العلوم ہے تاجی او سیاہ ہے ثابت قدم ہے جامع القران کی حلال مشکلات کے داف البلاء ہے ذاکر اکبر ہے راہ پر اعظم ہے ساقی کوثر کے شیر خدا ہے دنیا جڑا قوم مصادقین ہے لائک کے ممبر ہے مانی ہے قران ہے ان اللہ ہے رسول اللہ ہے لسان اللہ ہے نفس اللہ ہے جنب اللہ ہے ولی اللہ ہے حجت اللہ ہے تواڈی سونی تے سُتری چپ دی قسم ہے ممبر تے پیو کالے کپڑے دی عزت دی قسم ہے جڑا علی دی ولایت دا اقرار کرے اور رحمت اللہ ہے جڑا انکار ہی ہوے او لعنت اللہ مہربانی بادشاہ ممبر دیا ایک بندے سلمان کا موڈا ہلایا سلمان میرے نال آ اج علی کو مبارک دئیے جو علی کو ممبر مل گیا جڑا بندہ نے مجلس سے میں نازا کر فضائل پڑھتا کرے بولنا تے دل نہیں کرتا بندہ شیعہ دے گھر جمع ہوے ماں دے مقدس کیے چنا دی علی پیتا ہوے ماں دی مظہر جولی چنا دی علی دی لوری سنی ہوے نکی شادی آواز دے کان دے پردے نال ٹکراوے اللہ مومن نو زبان عطا کرن دے بعد طاقت کو وی ائی عطا کیتی ہوے سفیر بھائی جملہ سن کے چپ کر جے پچا جے رضا مولا تو نوکری پنن دا فائدہ کو نہیں جدا بندے سلمان دا مونڈا ہلایا سلمان میرے نال آ اج علی کو مبارک دئیے جو علی کو ممبر مل گیا سلمان دی آواز نہیں جلا نہ بن پاگل نہ بن بکیل نہ بن بے خوف نہ بن جے طبیعت جوڑی آئی علی نو مبارک دیون دے مبارک دیون دے بس علی کو مبارک نہیں دینی جو علی کو ممبر مل گیا ونج کے ممبر کو مبارک دے جو ممبر کو نہیں جیسا نصیب میں سلامت رجی منچ کے ممبر کو مبارک دے جو ممبر کو علی جیسا کتنی بچے منچ کے ممبر کو مبارک دے جو ممبر کو علی جیسا نشیر مل گیا ہے اے مقدر ممبر تے ود گئے جو علی ممبر تے آ گئے. بادشاہ دے دور حکومت وچ چند او لوگ جڑے پنج وقت دی نماز امام نے کچھ پڑھتے ہیں کچھ او لوگ جڑے دو جمعے چھوڑ کے تیسرا جمعہ امام دے پیچھے پڑھتے ہیں یادگار میں لفظ پڑھنا چاہتے ہیں
دنیا جو مجلس کو یادگار نہیں ہوگی جیسے سجدیاں زیادہ ہوں گی، مجلس کو یادگار نہیں ہوگی جیسے جنازے زیادہ ہوں گے، مجلس کو یادگار ہوگی یہ جڑی سینے وچ فٹ ہو جائے، جس مجلس جو کوئی پیغام ملے مجلس کو یادگار ہوگی۔ ذاکر گر لوگ بیٹھے ہو، مقدمین ذاکری سننے والے بیٹھے ہو، تسا ذاکر بنانے والے بندے ہو۔ دنیا کا ایک معیار ہے، ایک مقام ہے، حالانکہ دمج نہ بیٹھے بڑی دور تو ادا تشریف لائے۔ جڑے مومن دو جمعے چھوڑ کے تیسرا جمعہ امام کے پیچھے پڑ دیا، انہاں شمار ہوندا ہے یحییٰ بن رسول اللہ، چونکہ 45 میل کا سفر، بڑی مہربانی جی تیرے زہن کی بولیا جی، چونکہ 45 میل کا سفر اپنی تجارت دے پیش نظر، اپنی مصروفیت دے پیش نظر، اکیاں دہاڑیاں دے بعد اس چہرے دی زیارت کا شرف حاصل کریں گا جس چہرے نو ویکھنا اللہ دی عبادت ہے۔ مگر انہوں نے تعین چاہیے سلامت رضی آباد، اس چہرے کی زیارت اشر حاصل کرے گا جس چہرے نو ویکھنا اللہ دی عبادت ہے۔ مدینے والے سید بڑے لچ پا لے، یہ اپنے مہمان دے استقبال بھی سونا کر دیں، الوداع بھی سونا دے۔ کوفے دے بعد ایک مقام ہے جس کا نام ہے شجرۃ الوداع، صاحب مالی سبتین شجرۃ الوداع کے قبلہ مقبول جعفر زمان اس کو بیری نظر کی، یہ مقام ہے جتھے بادشاہ امیر اپنے مہمان دے استقبال بھی کر دیں، الوداع بھی دیں۔ کریم نے یحییٰ بن رسول کا استقبال کیا، دونوں امام دے گھر مہمان ٹھہرے، نماز جمعہ ادا کی، سفیر بھائی تعین کرے جائے نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد اجازت طلب کی، بادشاہ نے قدمہ کے بوسہ لیتا، بادشاہ نے پیری کے درخت کو الوداع کیا، قدمہ کے بوسہ لیتا سرکار، قدمہ تو چاہ کے پریشانی کے بوسہ لیتا ہے سرکار، کی آواز ہوئی ہے ولایت کا سمندر چھا چھا پہ مرے نہیں کچھ مانگو، جاگنا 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 خانی آ رہے سلامت رضی آباد ہو، میں علی پیدا کچھ مانگو، دیکھ آواز دے کے بادشاہ کیا مانگا، جنت کی خواہش کوئی نہیں، دولت کا ڈر کوئی نہیں، پیسے مجھے چاہیے کوئی نہیں، کیوں جو تائیں علی کی محبت میرے دل سے موجود ہے، ہے جنت کی خواہش کوئی نہیں، بادشاہ جنت کے تیرے ویڑے دی کنیز تیرے بڑیوں کو دے چھوڑی پاوے نہ دئی، جڑی زبانہ جناب سیدہ دے ذکر تعین کر دیا ہے، زبانہ کوثر نہ کوڑی آنی ہے، اگلے جملے تے تعین کر کے تنویر کر کے اے سنت عیسیٰ ادا کرے، کیونکہ سنت عیسیٰ ہے جناب بطول عصمت دی گواہی دینا، جڑا بندہ سنت عیسیٰ ادا کرنا چاہتا ہے اگلے جملے تے ہاتھ چاہ کے سبحان اللہ دی چھل دے کے تعین تو تنویر کر کے سنت عیسیٰ ادا کرے، سرکار دی آواز ہوئی ہے جنت دی خواہش کو نہیں، دوزخ دا ڈر کو نہیں، دوزخ دا ڈر کیوں نہیں رکھتا، بادشاہ دے قدماں تے بوسہ دے کہدا تیری ولایت دی قسم ہے دوزخ دا ڈر کیویں ہوے، میں زہرا دے دشمن تے لعنت کراں گا، وہ تہاڈی خیر ہوے، کیا بات ہے بھائی تہاڈی بات دی، بادشاہ جنت دی خواہش کو نہیں، وہ ہے تیرے ویڑے دی کنیز، دوزخ دا ڈر کوئی نہیں، میں سیدار دشمن تے لعنت کرنا لا، امیر چاہیے کوئی نہیں، تیاری علی دی بلا میرے دل وچ موجود ہے، بادشاہ فرمایا میں علی حکم نہ پیادا کچھ مانگ، میں علی دا حکم اللہ دا حکم ہے، بادشاہ جے حکم نہیں دیو تے میں پتر نہیں مانگتا، میں دین نہیں مانگتا، میں جہاد نہیں مانگتا، کسی حالات کی بادشاہی نہیں مانگتا، دیکھنا بندہ کیڑا ہے میں اسے زندہ موجود ہے، اس جملے تے تعین نہیں کرتا، قدمہ دے بہت سارے کہتے ہیں جی عطا ہی کرنا چاہتا ہے، حسنائیں دی نلائیں نہ صدقہ، ساری مجلس بول گیا جملہ نہ بھولے، اپنے ذہن وچ فٹ کرے، اللہ جانے کہ سر کو ہوا بن کے گزر جاسی، کس ذہن سما جاسی، ممبر دی عظمت دی قسم ہے، مسکرا کے آواز دے کہتے ہیں بادشاہ میں پتر نہیں مانگتا، دین نہیں مانگتا، دولت نہیں مانگتا، گورنری نہیں مانگتا، میں جنت دی خواہش نہیں رکھتا، دو دفعہ من ڈر کوئی نہیں، اگر عطا کرنا چاہنا ہے تو یہ کچھ عطا کر، میں یحییٰ دی نسل چوں تے علی دی محبت قیامت تک ختم نہ ہو، تو سنگوڑ نہیں کیتا میرے چوں، میں یحییٰ نسل چوں تے علی دی محبت ختم نہ ہو، بادشاہ فرمایا تو سوال نہیں کیتا ہے، میں علی صرف سخی نہیں میں کریم ہوں، میرے بزرگوں کا جملہ مالک سے تو سلام دی ہوئے انہوں نے سایہ میرے ساتھ قائم ہوئے، اکثر فرمے سخی اور ہوتا ہے کریم اور ہوتا ہے، دنیا جو سخی اس نو آدھے جا سائے سوال کے مطابق عطا کرے، کریم اس نو آدھے جا سائے سوال تو وقت کی عطا کرے، آل محمد صرف سہے نہیں کریم ابن کریم ہیں، بات سا فرمایا میرا خاندان زمین تے بھی اسمان تے بھی کرم دے حوالے میں مشہور ہے، تو سوال کیتا ایک میں علی نام دے انہیں دو، ہوں جاگنا جاگنا جا حسین نوجوان جا کے تائید کرے بزرگ اور سمے دش تائید کرے سر آواز نہ میں علی انعام دے ساتھ دو، مولا کیڑا انعام، بادشاہ فرمایا ایک دنیا چ کافرت چ،
بلا دنیا دے نام کڑے سگیری آواز نہیں میں علی دا وعدہ ہو گیا بلکہ میں علی نو قسم اللہ دی وحدانیت دی جس دے قبضہ قدرت وچ میں علی دی جندے میں علی شہنشاہ دا وعدہ ہو گیا قیامت تک یحییٰ میں علی دی کہانی دے نال تیری کہانی دا ذکر ہو سبحان اللہ تواڈی کہہ رہے جی جنہاں بندے نے جملے دے سمجھ آئیے قیامت تک میری کہانی دے نال تیری کہانی دا ذکر ہو سبحان اللہ دوسرا اے نا کسی غوث کو نہیں کسی قطب کو نہیں کہ تابعی کو نہیں کہ تابعی کو نہیں کہ اصحابی کو نہیں کہ ولی کو نہیں کہ نبی کو نہیں میں علی وعدہ ہو گیا اللہ دی کائنات وچ کسی شہنشاہ نصیب نہ ہو سی بادشاہ انعام جڑے سگی دی آواز نہیں آخرت وچ انعام ہے جنت وچ انعام ہے میں علی وعدہ ہو گیا یحییٰ تو میں علی دا جنت وچ ہمسایہ ہو سی بڑی مہربانی جی سلامت رضی اللہ دل دعا پہ نکل گئی بڑی سونی دعت پہ دے دی مطمئن کھلوتا جی میرا سفر ختم ہو گیا بس رب نے جملے مسائل دیا تھی بادشاہ فرمائے تو منگے تو میں علی عطا کی تھی ہوں کچھ میں علی منگنا چاہ مولا میری دنیا دے مال پوساں میری آخرت دے مال پوساں بادشاہ میرے دین دے مال پوساں میرے ایمان دے مال پوساں صحیح کیا ہے ماں آواز میں اللہ تمہیں کدی عطا کی ہے بلاوے دنیا میں بیٹھے اور دی چرنا لے چانے چھوڑے ست سال نہیں ہوئے اس کا نام تو ناصر رکھے ہوئے میں علی تیرے کو لیو کچھ مانگ دا جدا گئے سفر تے کوفے آمے اکلا نہ آمے اپنی دی ناصر تو نال لے کے آمے کیوں جو میں علی اس دے حالات تو واقف ہاں جدا تو کوفے دے پاس سفر شروع کریں دائیں تیری آباد دامن چکی لا کے علی بابا ایک بار اس دروازے تے گن جو جس دروازے تے نبیاں دا سلطان رکتا ہاں بلاوے بلاوے علی دیا دیا توڑے کرا سنو بھائی مولا دے رو سے وہ آمدہ جڑا تو بچو میں بسم اللہ کرا آل محمد اگام اچھ پر اللہ نے کبیر اور شبیر اپنا معاف ہوں مرحومین دے درجات کو نہ مندے بابا مانش کالی جڑی دعا کیتے قبول نہ ہوئے حسین دے مسائل وچ اللہ قبول کرو حسین اللہ دی رضاواں نوں خریدا ہے جڑے عزادار بن کے آئے ہو ماتمی بن کے آئے ہو میری خوش قسمت یہ بابا صادق شاہ مجھو گئے غربت زہرا دی قسم قدمات اٹھائے ہاتھ جوڑ کے رہے بادشاہ تو سانس دے حالات تو واقف ہو کریم دی آواز ہوئی میرے پاس سے ویکھ میں علی ہوں میں بسم اللہ کرتا مولا سچ پہ یاد ہو جدا میں کوفے دے پاس سفر شروع کرتا میرے کو نکی دیتی ہاتھ جوڑ کے لیے بابا ایک بار اس گھر کی جو جس گھر کی چار دیواری کا نام ہے تطہیرا جس چار دیواری کے اندر رہن والی بیویاں دی طبیعت کا نام محمد دی شریعت ہے امام فرمایا میں علی حکم پڑے گا اگلے سفر تے اکلا نہ آئے اپنی دی ناصر تو نال لے کے آوے دو دہاڑیاں دا لمبا سفر کر کے وطن تے ملا اپنی بستی دے باہر آئے اد رات دے ویلے دی دے حجرا عبادت دے وچ دی دیاں چھوٹیاں دے بو سڑے کے رہے نیت جو آدی آوے میں علی دی زیارت کرنی میں بسم اللہ کرا گی تم ہی دچ کلو تا جڑوں نے پہ مالا پڑی عبادت کو بول فرما دے علی حکم نکتا ہے جو اگلے سفر تے دی کو نال لے کے آوے بابے دے ہتھ دے بوسہ لے کے بابا تو سب ہوں پیغام پڑھ دیا میں اد رات ہی جان دیا بابا میں اپنی نسنت ستی پی آئی اچانک میرے کمرے چ میرے حجرے چ نور دی ہماری لتھی ایک نقاب پوش برآمد ہوئے جنہ دی پیشانی چ نور دیا لائٹاں سمان کر رہی دیا میں قدمہ تے بوسہ لیتا ہے کون ہوں آواز آئی ہے تو جو آدھی آوے میں علی دی زیارت کر دی میں علی چل کے تیرے کول آ گیا اگلے سفر تے تو بابے دے نال کوفے پہ جاواں مدینے دے سید وڈے لچ پا لے ایت اللہ دربندی لکھا ہے 21 دہاڑے سیدا دی قمیض انتظار دے اوکھی گوا ہے انتظار دے کلم ہا بھی کھاری والے مشکل ہو گئے خبیث دا ایچڑا نوکر کو حکم دیتا سو ایک محمل تیار کر ایک گھوڑا تیار کر گھوڑے تے میں سوار ہو سا محمل تے میری دیا سوار ہو سی محمل دیا مہارا نوکر چکے گھوڑے دیا لگاما نوکر چکے
ਜਿਹੜਾ ਤਿਆਰੀ ਦਾ ਵੇਲਾ ਕਰੀਬ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਧਕ ਸਾਰੇ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਅਸਮਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅੱਲਾ ਜਮੇ ਅਲੀ ਦੇ ਨੌਕਰ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆਈ ਨੌਕਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੌਕਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਘੋੜੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਅਮਲ ਹੋਵੇ ਉਸਦੇ ਨਾਸ਼ਤਾ ਸਵਾਲ ਹੋਵੇ ਨੌਕਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ ਗਰਮੀ ਦਾ ਮੌਸਮ ਹੈ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਸੇ ਥੱਕ ਹੋ ਸੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਸਰਾ ਦੇ ਮਹਮਲ ਦੀਆਂ ਮੁਹਾਰਾਂ ਮੈਂ ਆਪ ਸਿੱਖਸਾਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਦੀਨ ਦੇ ਮਹਮਲ ਦੀਆਂ ਮੁਹਾਰਾਂ ਨਹੀਂ ਸਿੱਖਣੀਆਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਜ਼ਾਇਰਾ ਦੇ ਮਹਮਲ ਦੀਆਂ ਮੁਹਾਰਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸ਼ੱਕਰ ਚਾਇਆ ਨਾਸਰਾ ਦੀਆਂ ਚੋਟੀਆਂ ਰੱਖੀ ਕਰੀਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹਸਨ ਵਚੜਾ ਨਾ ਥੱਕੀਆਂ ਨਾ ਭੁੱਲ ਗਈਆਂ ਜੁਮਲਾ ਅਜ਼ੀਮ ਹੈ ਨਾ ਘਰ ਵਜਣ ਤੇ ਰੋਣਾ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਮੈਂ ਹਸਨ ਵਚੜਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਨਾਸਰਾ ਦੇ ਹੇਠ ਕੋ ਨਾਲ ਗਿੰਝੁਲ ਲੋ ਕਿਉਂ ਜੋ ਸੱਤਾਂ ਦੇ ਹਾੜਿਆਂ ਤੁਹਾਡੀ ਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਇੰਤਲਾਬ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜੇ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਬਣ ਗਿਆ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰ ਰਹਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਤੇ ਰੋਣ ਦੇ ਆ ਦਿਓ ਜਿਹੜੇ ਅਦਾਦਾਰ ਬਣ ਕੇ ਆਇਓ ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਰ ਕਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਭਲੇ ਹੋਵੇ ਪਹਿਲੀ ਰਵਾਇਤ ਕੇ ਤਰੇ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ ਦੂਸਰੀ ਰਵਾਇਤ ਕੇ ਪੰਜ ਦੀ ਜਨਾਬ ਆਲੀਆ ਦੇ ਘਰ ਮਹਿਮਾਨ ਠਹਿਰੀ ਪੰਜਾਂ ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬਾਬੇ ਪੈਗਾਮ ਬੋਲਿਆ ਮੈਂ ਤਜਾਰਤ ਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ 'ਚ ਜਮਨ ਮੰਜਣੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਸਟੂਡੀਓ ਵਾਲੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੀ ਬਿਲਾ ਤਸ਼ਵੀਰ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਚਾਲ ਕੇ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਤੇ ਰੱਖੇ ਸੋ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀਦੀ ਮੇਰਾ ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ ਪਹਾੜ ਦੇ ਵਜ਼ਨ ਦਾ ਮੁਸਾਇਬ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਜਿਹੜੇ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਦੀਪ ਪਈ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਦੀ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਸਾਮਣ ਦੇ ਪਰਨਾਲੇ ਬਣ ਗਏ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਹੈ ਸ਼ਹਿਨ ਸਾਡੀ ਬਚੜੀ ਮੇਰੇ ਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਕਈ ਗੁਸਤਾਖੀ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਸਲਾਮ ਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਲਖਤ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਰਹਾਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਸਹੀਦਾਂ ਦੇ ਵਾਜਬ ਹਾਈ ਕਰੋ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਰਜਬ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਦਾ ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਜ਼ਰੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਕਰੇ ਲੋਢੀ ਸਦਾ ਦੇ ਵੇੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਕਰਾਣੀ ਬਣ ਕੇ ਲੋ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਗੁਰਬਤ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਕਸਮ ਦੇਖਿਆ ਦੀ ਬੀਬੀ ਉਹ ਵਕਤ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਅਲੀ ਤੂੰ ਕਰੇ ਬਿਲਾ ਤਸ਼ਬੀਹ ਜਿਹਦਾ ਸ਼ਜਰ ਅਲਵਿਦਾ ਦੇ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਲਵਿਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬਾਬਾ ਸਾਦਕ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਦੀਨ ਉਸ ਕਲਾਮ ਕੀਤਾ ਦੋਵੇਂ ਅੱਛਾ ਕੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਰੋ ਕੇ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੇਰਾ ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ ਨਵੰਬਰ ਦੀ ਅਸਮਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਦੀਰ ਨਹੀਂ ਆਵੇਂ ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਹਸਾਮ ਨਾਲ ਅਲੀ ਨੂੰ ਨਏ ਅਲੀ ਸ਼ੈਲ ਸ਼ਰੀ ਅੱਖੀ ਨਨ ਸਾਵਣ ਦੇ ਪਰਨਾਲੇ ਬਣ ਗਏ ਦਾੜੀ ਅਜਮੇ ਚ ਬੁਸ ਗਈ ਹੈ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕਰੀ ਯਕੀਨਨ ਮੇਰੇ ਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗੁਸਤਾਖੀ ਹੈ ਦੀਨ ਉਸ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ ਦੀਰ ਹੁੰਦੀ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ ਬਾਬੇ ਰੋਂਦਾ ਅਲੀ ਸ਼ੈਲ ਸ਼ਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਅਲੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਰੋਂਦਾ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਆਵਣੇ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਜਤਾਲੀਆਂ ਨੇ ਦਰਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਭਾਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਮੁਕਾਣੀ ਬਣ ਕੇ ਆਇਓ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੁਹਾਡੀ ਪੈਲ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਪੇ ਸਲਾਮਤ ਹੋਵੇ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਰੱਬ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਇਸਤਾਦੀਆਂ ਨੇ ਚੱਲੇ ਇਤਨੀ ਬੁਲੰਦ ਪਿਆ ਮਾਰਫਤ ਦੀ ਮਾਲਿਕਾ ਦੁਨੀਆ ਲਿਓ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਦਾ ਮਾਂਗੋ ਡੀ ਚੜਨ ਵਾਲਾ ਡੀ ਹੋਵੇ ਚਾਦਰਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜ਼ੇਵਰ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹਦਾ ਤੁਸਾਂ ਅਲੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਚ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣੋ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਭਾਈ ਜਿਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਮੁਸਲੇ ਤੇ ਵਜ ਰੋਣਾ ਹੈ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਅਲੀ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਕਦੇ ਨਬੀ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਵੱਲੇ ਕਦੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਮਲਕ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਵੱਲੇ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਖਾਲੀ ਵੱਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਸੁਣੇ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦਰਮਿਆਨ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਖੀਰ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਾਕਰ ਕਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸੱਚ ਆਵੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਪੋਤਰਾ ਤੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਮਹਿਮਾਨ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹਾਏ ਚੱਕਰੋ ਹਾਏ ਚੱਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਮੁਕਾਣੀ ਬਣ ਗਏ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਪੋਤਰਾ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਪੋਤਰਾ ਤੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਮਹਿਮਾਨ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣ ਸੀ ਤਾਂ ਪੁੱਤਰ ਹਟਾਵੇ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਬੋਲਾ ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਅਸ਼ਾਰਾ ਸਮਝਾਏ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਸੱਜਾਦਾ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਇੱਕ ਸਫੇਦ ਰੰਗ ਦਾ ਰੁਮਾਲ ਕੱਢਾਏ ਅਲੀ ਦੀ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਸਾਵਣ ਦੇ ਪ੍ਰਣਾਲੇ ਬਣ ਗਏ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਏ ਰੁਮਾਲ ਚਾ ਲਏ ਜਿਸ ਚੰਦ ਨੇ ਜਿਸ ਰੁਮਾਲ ਦਾ ਰੰਗ ਸੁਰਖ ਹੀ ਵਜੇ ਆਇਆ
جس چاند جس رمال رنگ صورت کی بندے اسے چاند یاران دیلانی دی کر کو میرا پوترا تیرے گھارج مہمان ہے میں بسم اللہ کرنا جی بطن دے والی سال دے بعد چاچے دے پوتر دے نال نسبت پہ ہوئی سی حسین بن نمیر کے نسبت آج ناصرہ بنت یحییٰ دے نال مقرر تھی دنی دے غیور سے کہوں ماتم دار و وزت دار ہو جدا نکاح دی رسم نہ پئی ہوئے نہ تھکیا نہ بھول گیا بابے دے سامنے آ کے ہاتھ جوڑے سو بابا میں تیری گل دا حیا کیتا ہے بابا میں نسبت قبول کیتی لیکن حق میں رشتہ دے سو بابا میں دولت نہیں منگدی بابا میں زیور نہیں منگدی میں مقام نہیں منگدی یہ کچھ لکھوا دے جدا بطول دا پوترا میرے گھر چ مہمان بنے انہاں دی خدمت وچ ہن روکے نہیں میں سو کپڑے پتا حسین نسل مک گئی جس کا اکبر جیسا سپنا بچڑا مری گیا اٹھانوے جب حسین کو وطن چھٹیا دو محرم کربلا پہنچے چار محرم کا سورج تلو ہوئے حسین بن نبی جنگ صادق سے مانا گاؤ صادق سنی لبریز ہو کے سہنی چاہے حکل مار کری اولم دے خدا کن پہ ہوئے دے ظالمہ دے نہنوار دے جنگلے سڑے بادشاہ دی سڑے امیر دی ایک باغی نال جنگے اس باغی نال کے لمبی چوڑی فوج نے چند بچے نے چند نوجوان نے چند ضعیفین دا محرم دی دیگر تے جنگ فتح کر کے واپس تو اللہ سان دیر سا انعام لبسی اچھا بین کر کے لیو تیرے تے لانت ہوئے تیرے بادشاہ تے لانت ہوئے ان جناب جنگ کرن پہ رہنا ان جاپ سے شریف دا گھر لٹن پہ رہنا اور دوسرا جدو ہو جاڑے ہے کسے شریف دا گھر ہو جاڑے ہے تیرے کام نہ میری غرض بنی ہے جان ہے نا بطول میں پوترے میرے گھر چ مہمان بن رہے ہیں اور رومال میں قرآن نے سمجھ وچ رکھا ہوا ہے میں نہیں نہیں پیا چپ کا نہیں ہے اس رومال کا رنگ گلابی پیا پی رہے ہیں اس سے چند یارہ دی لانی دی گھر بطول میں پوترے میرے گھر چ رہے ہیں مہربانی کریں بے شک وہ سردار ان میں انہاں دی کنیزہ او میرے پیو دی جاتے ہیں میں انہاں دی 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 جاتے ہیں لیکن مردہ دا استقبال مت کریں دے سکونے لگ دے بڑے پیو دا بڑا پترے اللہ جانے کتنے گھوڑے نال حسن کتنی فوجہ نال حسن کہنی برات دے نال میں دے حسن اسلام دی تبلیغ دی خطر میں دے حسن دا محرم دی دیگر تے جتے دل لدی رمی جدا یارہ دا سورج تلو ہوئے گھر ضرور لگا میں پہاڑ دے وزن دا سارے جنہ گلیاں بازارے چوین کر رہے سجے پاس مو کر کے ہنس کے تنزیہ ناز نہ دے پریشان نہ ہو میں آسان دے تیرا مرشد آسی اگلا وین کر گیا بابا علی
اپنی
فتح دا اعلان کرنا ہے. میرا وعدہ ہو گیا میں بارہ دی دیگر تائیں دربار اچ گینا سا. اے سلا کے دے گئی اور کوئی بنا ہو اکبر دا سر چا کے عظیم دے سوار ہویا ہے. چار میلن دا فاصلہ ظالمی نے سر چا کے کیتا ہے. اللہ دے نام تے سید اور رنج نہ ہوے منو معافی دے وے منو متبادل لفظ کوئی نہیں ملا میں کیویں پردا پاوا. چار میلن دے بعد ظالم دا ہتھ تھک پئے ارادہ کیتا سمندر کرامت میں پہنچ نہ سکدا. جس مقام تے سید منو معافی دے وے منو عباس دی ماں دی قسم ہے منو اکبر دی ماں دے لٹی ہوئی چادر دی قسم ہے اس تو وڈی سمانت میرے کول کوئی نہیں ہے منو اس منبر دی عظمت دی قسم ہے. او دنیا دے سید چار میلن دے بعد سالم دے بچے اکبر دا سر نیرے دی اڑی تو جدا کیتا ہے. دنیا لیا لوہے دی سراغ دے نال سوراخ بنایا ہے. سالم رسی دی مدد دے نال گھوڑے دی گردن سنبھال کیتا ہے. اے سالا کیا لیا گھوڑا بجدا یاد آیا ہے. اکبر دا سر کدے سچے گھوڑے تے لگدا ہے کدے کھپے گھوڑے تے لگدا ہے. علی دیاں دیاں دے وین بلند ہو گئے نا دی کردا ویلا اپنی بستی دے باہروں پہنچایا باہر والے دروازے تے ناصرا کھلوتی آئی اچا وین کر کے آئی زہرا دا پوترا او پاوے والا ڈھیلاں دا پی آئی امان ساری وین امکا اکبر دا سر چا کے حویلی اچ داخل ہویا ہے. عقل مار کدے بتول دا پوترا آیا ہی جا کوئی نا رو کے آئی سچی دادی دا پوترا یقین نہ دا ہو سی اکبر دا سر ہجرے سٹائے سو پیر آیا جو میں فتح دا اعلان کرا جی میں ناصرا دروازہ کھولا ہے ایک شہید دا سارے جلے چنور بھی لاٹا سامان دروے نہیں آئے نا عقل مار کے آئی کٹھا رہے خدا تو کونے سید دی آواز آنی ہے پھپھی ناصرا میرا سلام ہوے دنیا لیو پھپھی تے ناصرا دا نام آیا ہے. عقل مار کے آئی کون شریف ہم نو پھپھی آکھے نالا سید سر پروال کی دیے اچا وے کر گیا دتا دے پیر علی دا پوترا مہا تے مائڑے پیو دا نام شبیر او میں کو ماری ہے برچی مومنین اکرام ہن جناب دے سامنے کسے تعارف دی محتاج ہستی نہیں لیاقت حسین صدمانا صاحب میرے کو موجود نے انہاں دے تہاڈے اٹھن بہن دے وچ میں ایک دو مجلس سے پاک دا اعلان کرنا ہے تاکہ تسی بھی بہ جاؤ تے او بھی آرام نال پڑھ سکن. اے مجلس اعلی جناب علی وی رمضان والی مجلس جڑی ہوندی او دا اعلان سماعت فرماؤ او دا ٹائم چینج ہو گیا ہے. دنی صدا اسے امام بارگاہ دے وچ 2 بجے مجلس 20 رمضان نو شروع ہوے دی ٹھیک 2 بجے ذکر آل بیت